आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने गुजरात गौरव अभियान के तहत 3,000 करोड़ रुपए से ज्यादा लागत वाले तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह किया। उन्होंने कहा कि इन प्रोजेक्टों से राब्तों को फरोग देने और जिंदगी में मजीद आसानी लाने में मदद मिलेगी। महाराष्ट्र, राजस्थान, कर्नाटक और हरियाणा 4 रियासतों की 16 राज्यसभा सीटों के लिए पोलिंग जारी है। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने वियतनाम के अपने 3 रोजा दौरे के आज आखिरी दिन वहां के तरबियती इदारों का दौरा किया। बांग्लादेश और भारत के दरमियान मुसाफिर बस सर्विस आज से दोबारा शुरू कर दी गई। इसके लिए एक बस ढाका से कोलकाता रवाना की गई। खेलो इंडिया यूथ गेम्स में हरियाणा ने 33 सोने, 27 चांदी और 36 कांसे के तमगों के साथ अपनी सरे-फहरिस्त पोजीशन बरकरार रखी है। उसके बाद महाराष्ट्र और मणिपुर का नंबर है। और बैडमिंटन में पीवी सिंधु और लक्ष्य सेन जकार्ता में आज इंडोनेशिया मास्टर्स के क्वार्टर फाइनल मैच खेलेंगे। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने आज जनूबी गुजरात के नवसारी कबायली खित्ते में 3,050 करोड़ रुपए लागत वाले कसीर रुखी तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह किया और संगे बुनियाद रखा। इनमें 7 प्रोजेक्टों का इफ्तिताह, 12 प्रोजेक्टों का संगे बुनियाद और 14 प्रोजेक्टों का भूमि पूजन शामिल है। इन प्रोजेक्टों से खित्ते में पानी की सप्लाई को बेहतर बनाने, राब्तों में बेहतरी लाने और जिंदगी को मजीद आसान बनाने में मदद मिलेगी। वजीर-ए-आजम मोदी गुजरात गौरव अभियान के हिस्से के तौर पर अपने वतन के 1 रोजा दौरे पर हैं। वजीर-ए-आजम ने तापी, नवसारी और सूरत जिलों में रहने वालों के लिए पानी की सप्लाई के 13 प्रोजेक्टों का भूमि पूजन किया। इन प्रोजेक्टों पर 961 करोड़ रुपए की लागत आएगी। उन्होंने नवसारी जिले में एक मेडिकल कॉलेज का भी भूमि पूजन किया, जिसे 542 करोड़ रुपए की लागत से तामीर किया जाएगा। इस मेडिकल कॉलेज में इस खित्ते के अवाम के लिए कम खर्च और क्वालिटी हिफ्जान सेहत की खिदमत फराहम की जाएंगी। इससे पहले वजीर-ए-आजम मोदी का सूरत हवाई अड्डे पहुंचने पर गुजरात के वजीर आला भूपेंद्र पटेल, नवसारी के मेंबर पार्लियामेंट और रियासती बीजेपी के सदर CR पाटिल व दीगर शख्सियतों ने खैर मकदम किया। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि ऐसा पहली बार है कि गुजरात के इस कबायली इलाके में इतने बड़े पैमाने पर कसीर रुखी तरक्याती प्रोजेक्टों का आगाज किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इस कबायली खित्ते में इस तरक्की से नई उमंगें पैदा हुई हैं। वजीर-ए-आजम गुजरात गौरव अभियान के तहत कसीर रुखी तरक्याती प्रोजेक्टों का आगाज करने के बाद नवसारी जिले के कबायली खित्ते में खडवेल के मकाम पर तकरीर कर रहे थे। जनाब मोदी ने कहा कि NDA हुकूमत ने गरीबों की बहबूद और उन्हें बुनियादी सहूलियात फराहम करने पर इंतहाई तवज्जो दी है। उन्होंने कहा कि डबल इंजन की सरकार पिछले 8 साल से इस शानदार रिवायत को सबका साथ सबका विकास के मंत्र के तहत बड़ी संजीदगी से आगे ले जा रही है। उन्होंने कहा कि हुकूमत ये सोचे समझे बगैर कि किसने किसको वोट दिया, अवाम की बहबूद के लिए लगातार काम कर रही है। उन्होंने कहा कि इन सभी कोशिशों पर अमल करते हुए इस कबायली खित्ते में ज़हीन तलबा के लिए साइंस और तिब्बी तालीम मुमकिन हो गई है। उन्होंने दांग जिले के अवाम को मुबारकबाद दी कि उन्होंने कुदरती ज़राअत में मिसाली काम अंजाम दिया। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद हिमाचल प्रदेश के अपने दौरे के हिस्से के तौर पर आज धर्मशाला पहुंच रहे हैं। अपने दौरे के दौरान सदर जमहूरिया धर्मशाला में गवर्नमेंट कॉलेज ऑडिटोरियम में हिमाचल प्रदेश की सेंट्रल यूनिवर्सिटी की तकसीम असनाद की 6ठी तकरीब में शिरकत करेंगे। इस मौके पर सदर जमहूरिया बासलाहियत तलबा को सोने के तमगे और डिग्रियां अता करेंगे और तकसीम असनाद की तकरीब से खिताब भी करेंगे। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर, इत्तलात और नशरियात के मरकजी वजीर अनुराग सिंह ठाकुर, वजीर आला जयराम ठाकुर और दीगर शख्सियतें भी इस तकरीब में शिरकत करेंगी। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। 4 रियासतों में राज्यसभा की 16 सीटों के लिए पोलिंग जारी है। महाराष्ट्र में 6 सीटों, राजस्थान और कर्नाटक में 4-4 सीटों और हरियाणा में 2 सीटों के लिए सुबह 9 बजे पोलिंग शुरू हुई। वोट डालने का अमल दोपहर 4 बजे तक जारी रहेगा और वोटों की गिनती शाम 5 बजे की जाएगी। इन इंतखाबात में जिन उम्मीदवारों की सियासी किस्मत का फैसला होगा उनमें मरकजी वज़रा निर्मला सीतारमण और पीयूष गोयल, कांग्रेस लीडर रणदीप सुरजेवाला, जयराम रमेश और मुकुल वासनिक के साथ साथ शिवसेना के लीडर संजय रावत भी शामिल हैं।
اس سے پہلے مختلف ریاستوں سے 41 امیدوار بلا مقابلہ منتخب ہوئے تھے۔ جو نئے امیدوار منتخب ہوئے ہیں ان میں 11 کا تعلق اتر پردیش سے، 6 سے تمل ناڈو، 5 کا بہار سے، 4 کا آندھرا پردیش سے، 3 امیدواروں کا تعلق مدھیہ پردیش اور اڈیشہ اور 2 امیدواروں کا تعلق چھتیس گڑھ، پنجاب، تلنگانہ اور جھارکھنڈ سے ہے، جبکہ ایک نومنتخب امیدوار کا تعلق اتراکھنڈ سے ہے۔ ان 41 سیٹوں میں سے بی جے پی نے 14 سیٹیں، کانگریس نے 4 سیٹیں، جبکہ وائی ایس آر کانگریس کے امیدوار 4 سیٹوں پر بلا مقابلہ منتخب ہوئے، جبکہ ڈی ایم کے کو 3 سیٹیں اور بیجو جنتا دل کو 3 سیٹیں حاصل ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ اے آئی اے ڈی ایم کے کو 2 سیٹیں، تلنگانہ راشٹریہ سمیتی کو 2 سیٹیں اور عام آدمی پارٹی کو بھی 2 سیٹیں حاصل ہوئی ہیں۔ راشٹریہ جنتا دل 2 سیٹوں پر کامیاب ہوا، جبکہ سماجوادی پارٹی، جنتا دل سیکولر اور جھارکھنڈ مکتی مورچہ کو ایک سیٹ ملی ہے۔ کانگریس کے سابق رہنما کپل سبل بطور آزاد امیدوار منتخب ہوئے ہیں اور راشٹریہ لوک دل کے صدر جینت چودھری کو بھی منتخب قرار دیا گیا ہے۔ یہ دونوں سماجوادی پارٹی کی حمایت سے منتخب ہوئے ہیں۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے جنوب مشرقی ایشیائی ملک ویتنام کے اپنے 3 روزہ دورے کے آج آخری دن ملک کے تربیتی اداروں کا دورہ کیا۔ وہ دونوں ملکوں کے درمیان دفاعی تعاون میں اضافے کے مقصد سے ویتنام کے دورے پر ہیں۔ وزیر موصوف نے اپنے دن کی مصروفیات کا آغاز نہا ترانگ کے مقام پر فضائیہ کے افسروں کے تربیتی اسکول کے دورے سے کیا۔ انہوں نے اسکول کے لیے لسانیات کے محکمے اور آئی ٹی لیبارٹری کے قیام کے لیے بھارتی حکومت کی طرف سے $10 لاکھ تحفے میں دیے۔ اسکول میں افسران سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے امید ظاہر کی کہ اس لیبارٹری سے لسانیات، ویتنام کے فضائی دفاع اور فضائیہ کے عملے کی آئی ٹی ہنرمندی کو فروغ دینے میں دیر پا تعاون ملے گا۔ بعد میں جناب سنگھ نے ناترانگ میں ٹیلی مواصلات یونیورسٹی کا دورہ کیا، جہاں فوج کا ایک سافٹ ویئر پارک قائم کیا جا رہا ہے، جس کے لیے بھارتی حکومت نے $50 لاکھ کی امداد دی ہے۔ اس امداد کا اعلان ستمبر 2016 میں وزیر اعظم نریندر مودی کے ویتنام کے دورے میں کیا گیا تھا۔ بنگلہ دیش اور بھارت کے درمیان مسافر بس خدمات آج صبح دوبارہ شروع کر دی گئی ہے۔ اس کے لیے ڈھاکہ سے کولکتہ تک کے لیے ایک بس کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا گیا۔ دونوں ملکوں کے مابین یہ بس خدمات اکھورا اگرتلہ اور بینا پول ہری داس پور مربوط چوکیوں کے درمیان شروع کی گئی ہیں۔ حال ہی میں 29 مئی کو دونوں ملکوں کے درمیان مسافر ٹرین خدمات شروع کی گئی تھی۔ ڈھاکہ میں بھارتی ہائی کمیشن نے ایک پریس بیان میں کہا کہ بس خدمات شروع ہونے سے دونوں ملکوں کے درمیان سیاحت کو فروغ حاصل ہوگا اور عوام سے عوام کے رابطے مضبوط ہوں گے۔ بھارت آسیان بھارت وزراء خارجہ کی خصوصی میٹنگ کی میزبانی کرے گا۔ یہ میٹنگ اس ماہ کی 16 اور 17 تاریخ کو ہوگی۔ کل نئی دلی میں میڈیا کو تفصیلات سے آگاہ کرتے ہوئے وزارت خارجہ کے ترجمان الندم باگچی نے کہا کہ بھارت پہلی مرتبہ اس میٹنگ کی میزبانی کر رہا ہے اور اس کے ساتھ ہی دلی مذاکرات کا 12واں ایڈیشن بھی منعقد ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ دلی مذاکرات کا موضوع ہے بھارت بحر الکاہل میں رابطہ سازی۔ وزارتی اجلاس میں وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر اور آسیان وزراء شرکت کریں گے۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے لداخ میں مرکزی وزراء اس مہینے کی 21 تاریخ کو یوگا کے 8ویں بین الاقوامی دن کی سرگرمیوں میں شرکت کریں گے۔ قانون اور انصاف کے وزیر کرن رجیجو لیہ میں یوگا کے دن کی سرگرمیوں میں شرکت کریں گے، جبکہ داخلی امور کے وزیر مملکت اجے کمار مشرا کرگل میں ان سرگرمیوں میں شرکت کریں گے۔ کھیلو انڈیا یوتھ گیمز میں ہریانہ نے سونے کے 33، چاندی کے 27 اور کانسے کے 36 تمغوں کے ساتھ اپنی اول پوزیشن کو برقرار رکھا ہے۔ ہریانہ نے اب تک 96 تمغے حاصل کیے ہیں۔ اس کے بعد مہاراشٹر نے 83 تمغے حاصل کیے ہیں، جن میں سونے کے 30، چاندی کے 28 اور کانسے کے 25 تمغے شامل ہیں۔ اولمپکس میں 2 بار تمغہ حاصل کرنے والی بھارتی بیڈمنٹن کھلاڑی پی وی سندھو اور عالمی چیمپئن شپ میں کانسے کا تمغہ حاصل کرنے والے لکشے سین کل جکارتا میں انڈونیشیا ماسٹرز کے کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ لکشے سنگھ نے ڈنمارک کے اپنے حریف ریسمس گیمکے کو 21-18، 21-15 سے شکست دی۔ ادھر خواتین کی سنگلز میں پی وی سندھو نے ایک سخت مقابلے میں جارجیا کی مشہور کھلاڑی میرسکا تنجنگ سے سامنا کیا۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے گجرات گورو ابھیان کے تحت 3000 کروڑ روپے سے زیادہ لاگت والے ترقیاتی پروجیکٹوں کا افتتاح کیا۔ مہاراشٹر، راجستھان، کرناٹک اور ہریانہ 4 ریاستوں کی 16 راجیہ سبھا سیٹوں کے لیے پولنگ جاری ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے ویتنام کے اپنے 3 روزہ دورے کے آج آخری دن وہاں کے تربیتی اداروں کا دورہ کیا۔ خبریں ختم ہوئیں۔